अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान और मैं हूं सिद्रा इकबाल। इससे ज्यादा वार्म वेलकम की किसी टाइम पे जरूरत नहीं होती क्योंकि सर्दी आ नहीं रही, सर्दी आ गई है। एंड आई एम रियली अमेज्ड एट पीपल जो अभी भी नॉर्दर्न एरियाज का रुख कर रहे हैं और वहां पे जो लास्ट एक हफ्ता है उसको मेरे ख्याल में सेलिब्रेट करना चाहते हैं। इसके बाद मेरे ख्याल में 15 नवंबर के बाद तो जाना आना उन जगहों का एक्सेस बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन एक बात जो तमाम ही मैंने ट्रैवलॉग्स को देखा उसमें बड़ी वाज़ेह है कि हुकूमत को वहां पे अटेंशन देने की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि हो सकता है इस कुदरती हुस्न को देखने के लिए, खूबसूरती को देखने के लिए टूरिस्ट एक दफा तो जरूर आए, लेकिन जब तक वहां पे डेवलपमेंट नहीं होगी, रेस्ट हाउसेस नहीं होंगे, इसके अलावा अट्रैक्शंस नहीं होंगी, एंटरटेनमेंट नहीं होगी, तो मेरा नहीं ख्याल कि लोग उसको बार बार विजिट करेंगे। सो प्लीज बेयर दैट इन माइंड एंड प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। जरा एक नजर डालते हैं पॉलिटिक्स की तरफ, जिसमें आपने देखा कि ओवर द वीकेंड काफी चीजें ट्रेंड करती रही ट्विटर पे और उसमें खास तौर पे पार्लियामेंट का इजलास इन फोकस आया, जिसमें अयाज सादिक साहब के और उसके बाद फवाद चौधरी साहब के जो स्टेटमेंट्स थी उसने न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंडिया के मीडिया को भी काफी कुछ कंटेंट दिया, काफी कुछ बहस करने के लिए दिया। इंडिया के मीडिया ने नकारे बजाए जी, क्योंकि वक्तन फवक्तन उनको ऐसा लगा कि इंडिया की फोर्सेस धाक बिठाने में कायम हो गई और यही वो सेंटिमेंट्स थे जो लोगों के रिएक्शन के तौर पे आए अयाज सादिक साहब की गुफ्तगू की वजह से। एंड पीपल हैव फेल्ट वेरी एंग्री, वेरी बिटर इन पाकिस्तान, क्योंकि उनको लगा कि कहीं ना कहीं एक तो मुल्क की जो सालमियत है उसके ऊपर भी चोट की गई और हमारा अपना जो एक आउटलुक था ऑन थिंग्स, पाकिस्तान का जो किरदार रहा है खित्ते में अमन को बरकरार रखने के, उसको भी मस्क करने की कोशिश की गई। इसी बारे में गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे, हमने सैयद गजनफर अली साहब को ज़हमत दी है सुबह सुबह हमारे साथ होने के लिए। ही इज अ सीनियर एनालिस्ट। आइए उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ब्रिगेडियर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। हमने देखा कि इंडियन मीडिया ने बड़े नकारे बजाए जी अयाज सादिक साहब की गुफ्तगू में, जिन पे उनका ख्याल था कि अगर अभिनंदन को रिलीज ना किया जाता तो जो भारतीय फोर्सेस थी उनका एक बड़ा अग्रेसिव स्टांस था। इस पे आपका क्या रिएक्शन है और इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? पहली बात तो जो आपने फरमाई कि जी अगर अभिनंदन को न छोड़ा जाता तो उसका बड़ा अग्रेसिव रिस्पांस होता जी, तो उसको अगर हकीकत के आईने में देखे तो अभिनंदन को छोड़ने से पहले पाकिस्तान तो अपना रिस्पांस दे चुका था। बिल्कुल। और आप यकीन कीजिए कि जब जिसमें DGISPR ने टेलीविजन चैनल पर ऊपर आके ये कहा था कि जी हम वी विल स्ट्राइक एट द टाइम ऑफ आवर ओन चूजिंग, और हम अपनी मर्जी का टारगेट सिलेक्ट करेंगे, तो ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट थी। क्योंकि जो टैक्टिकली जब आप कोई काम करते हैं, मिलिट्री स्ट्रेटेजी को अगर आप पढ़ें तो उसमें जो आप काम दुश्मन के खिलाफ करने जा रहे होते हैं उसमें सबसे बड़ा एलिमेंट ऑफ सक्सेस जो काउंट किया जाता है वो सीक्रेसी और सरप्राइज काउंट किया जाता है। बिल्कुल। तो DGISPR ने तो ये कह के सीक्रेसी भी लूज कर दी और सरप्राइज भी लूज कर दी। इसका मतलब उन्होंने दुश्मन को इतना टाइम दिया कि आप तैयारी करें, हम आ रहे हैं। ये है फिजिकल मैनिफेस्टेशन। और हम गए, हम रात की तारीकी में नहीं, ब्रॉड डे लाइट में गए। हमने उस जगह को, और हमारी इंटेलिजेंस का ये हाल था, ये लेवल था कि हमें पता था कि इंडियन आर्मी चीफ इज सिटिंग इन ए ब्रिगेड हेडक्वार्टर, उसका ऑपरेशनल विजिट है और वो ब्रीफिंग दे रहा है वहां पे ब्रिगेड कमांडर से, और सिर्फ आर्मी चीफ नहीं, वहां पे नदरन कमांड, कमांडर नदरन कमांड और कमांडर अपना 15 कोर वो भी मौजूद थे। बिल्कुल। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, मुझे तो अब ये एक तो ये एस्पेक्ट पे लोगों को देखना चाहिए। इंडियन मीडिया चूंकि बेशरम मीडिया है और वहां पे वो गोबर सवामी जैसे काफी एंकर हैं, तो वो लोग तो हर चीज के अंदर से आपको पता है झूठ, मक्कारी, फरेब, धोखाधड़ी निकालते हैं। अब दूसरा एलिमेंट जो आपने जिक्र किया वो था एक पाकिस्तान के एक MNA की तरफ से अपने मुल्क के ऊपर, अपने मुल्क की जो सरहदें हैं उनमें सुराख करना। और मुल्क सिर्फ नहीं, देखिए ब्रिगेडियर साहब, आपकी बात को कतई कलामी की माफी चाहूंगी, लेकिन देखें इस वक्त वही वाली बात आ जाती है, लोग इसमें बड़े जाहिर सी बात है सेंटिमेंटल भी हो जाते हैं। आपकी बात बिल्कुल वजह है। जो शुरू में आपने बात की वो तो जमीनी हकायक थे, वो एक मिलिट्री स्ट्रैटेजी के हवाले से आपका तज्जिया था। मैं दूसरी तरफ आना चाहूंगी कि पाकिस्तान में खुसूसन सियासतदानों के और मेंबर्स ऑफ द नेशनल असेंबली का ये गिला रहता है कि इस तरह के जो मामलात होते हैं उसमें हुकूमत वक्त उनको कॉन्फिडेंस में नहीं लेती। यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल
सवालिया निशान ये है कि एयाज सादिक साहब बहैसियत एक अपोजिशन MNA के जिस मीटिंग में उनकी शिरकत थी, जिसका वो जिक्र कर रहे थे, वो एक क्लोज डोर मीटिंग थी। आपको नहीं लगता कि पार्लियामेंट के एक ओपन सेशन में उसके बारे में बात अपने एथिक्स, अपने ईथोस और प्रोटोकॉल के खिलाफ है? और क्या इस हवाले से कोई कार्रवाई बनती है उनके ऊपर, या उसके हवाले से उनकी अकाउंटेबिलिटी बनती है? ये सिद्रा, ये पर्सनल मामला ही नहीं रह गया, पर्सनल ईथोस की बात ही नहीं है जी। आप अगर MNA हैं, आप अगर MPA हैं और आप अगर असेंबली में बैठे हुए हैं, तो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है जिसकी प्रोविजंस के तहत आपने इलेक्शन भी लड़ा और आप असेंबली में भी पहुंचे। अब कॉन्स्टिट्यूशन कोई चीजें कहता है, कुछ चीजें बताता है। अभी जस्टिन ट्रूडो का एक बड़ा अच्छा स्टेटमेंट आया फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर, जो मैक्रोन ने जो कुछ किया है जी। और उसने कहा कि फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है ना, उसको आपने लिमिट करना पड़ता है किसी लिमिटेशन से, कुछ और लॉ से, कुछ और तरीक़ाकार से, जहां पे आप किसी के जज्बात को मजबूर न करें। बिल्कुल। अभी इसी तरह ये फ्रीडम ऑफ स्पीच, अगर मीर सादिक कहता है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच थी, तो उसको आपने लिंक करना है उन अदारों से जहां आपके जाके आप ये हेल्प लेते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के तहत कि मैं पाकिस्तान की इंटेग्रिटी को और पाकिस्तान के जो सीक्रेट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करूं। बिल्कुल। अब ये पर्सनल मामला ही नहीं है, ये तो मैं आपसे आपको लगता है कि ऑपोजिशन हुकूमत वक्त या PTI की हुकूमत, इमरान खान साहब की हुकूमत में चोट करने में इतनी आगे बढ़ गई कि इन तमाम ईथोस को, इन कॉन्फिडेंशियलिटी को, जो उनका अपना ओथ होता है मुल्क की सालमियत की तरफ, उसको उन्होंने बालाए ताक रख दिया? सिर्फ बालाए ताक तो बहुत छोटा लफ्ज है कि उसने आपकी जो सालमियत है उसको तबाह बर्बाद करके रख दिया है। सिद्रा, हमने नहीं, हम मुसलमान है ना, हमारा एक रिलीजन है इस्लाम, एक इंडिया में एक रिलीजन है हिंदुइज्म है। अगर हम मुसलमान होते हुए हिंदुओं की मदद कर रहे हैं तो हम तो अपना मजहब भी बेच रहे हैं। दूसरी बात यह है, वतन जो है वो सिर्फ कोई जगह का नाम नहीं है, एक रीजन का नाम नहीं है, एक इलाके का नाम नहीं है, ये लेकिन जी ब्रिगेडियर साहब, आपकी बात मैं हमारे व्यूअर्स ने भी सुनी, लेकिन इसको मैं लिंक करना चाहूंगी ताजा तरीन डेवलपमेंट्स के ऊपर। मरियम नवाज साहिबा की, ब्रिगेडियर साहब, जो मरियम नवाज साहिबा की कल प्रेस कॉन्फ्रेंस रही है उसका भी थोड़ा जिक्र इसमें आना। टाइगर फोर्स के बाद अब शेर जवान भी मैदान में उतरने वाले हैं। क्या इनकी कॉन्फ्रंटेशन होगी? इनका क्या ओरिएंटेशन है? इनको किस तरफ लगाया जाएगा? इनके लिए ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, अहदाफ क्या हैं? ये डेवलपमेंट आप पॉलिटिकल अरीना में पाकिस्तान के इनको कैसे देख रहे हैं? पाकिस्तान में पॉलिटिक्स नहीं हो रही सिद्रा, यहाँ पे हाइब्रिड सिस्टम जो है वो चल रहा है। उसमें करप्ट लोग जो होते हैं, झूठे, मक्कार, फरेबी। अभी नवाज शरीफ की तस्वीर, एक बाहर अखबार छपा है, उसमें नवाज शरीफ की तस्वीर है, उसमें हुसैन नवाज की तस्वीर, ब्रिगेडियर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए। आपकी जो वॉइस है वो थोड़ी सी स्क्रैम्बल, लेकिन आपका ओपिनियन इसके ऊपर आ गया है। हाइब्रिड सिचुएशन चल रही है, लेकिन देखना यह है कि इस तरह का हर बयान, इस तरह का हर अवामी राब्ता सिर्फ और सिर्फ हमारे मुल्क में इसके क्या असर आ रहा है। दूसरी तरफ इंडिया के इलेक्शंस भी दूर नहीं है। इन बयानात ने कुछ और किया हो या ना किया हो, मोदी साहब को एक नई उनकी कैंपेन में रूह फूंक दी है, उनकी पॉपुलैरिटी में मजीद इजाफा कर दिया है, कांग्रेस को लेट डाउन किया जो वहां की एक मॉडरेट आवाज है, और वो कह रही थी कि पुलवामा में जो कुछ सिनेरियो हुआ उसमें हमें अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि इंडिया में और इंडिया की अपनी पॉलिसीज इस नफरत को किस तरह बढ़ा रही हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस बयान के बाद नकारे बज रहे हैं। मोदी साहब का जो ओरिएंटेशन है, जो उनका पर्सपेक्टिव है, उसको मजीद तकवीयत मिली है। इस पर मजीद भी बात करेंगे, लेते एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप रिपीटेडली इस बात की तनबीह और अनाउंसमेंट सुन रहे हैं, चाहे आप टेलीविजन स्क्रीन को खोलें या फिर अपने फोन से किसी का नंबर डायल करें। बार बार आपको बताया जा रहा है कि पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में कोविड की सेकंड वेव आ चुकी है और ये खुदा न खासा ज्यादा लीथल और ज्यादा फेटल साबित हो सकती है। ताजा तरीन इतलात के मुताबिक नंबर्स इंक्रीज होते चले जा रहे हैं और ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी अवाम अनफॉर्चुनेटली वी हैव गॉटन ओवर इट। हम वैक्सीन आने से पहले और ये वेव
ختم ہونے سے پہلے ہی شاید یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ کووڈ-19 اتنا خطرناک نہیں ہے اینڈ ویل بی فائن اباؤٹ اٹ. انفارچونیٹلی اس میں ایک بہت بڑی غلطی ہمیں یہ بھی نظر آتی ہے کہ لوگوں میں ابھی بھی یہ مغالطہ موجود ہے کہ یہ کوئی بیماری ہے بھی یا نہیں. عام انسان سے اگر آپ سڑک پہ بات کرتے ہیں تو اس کے ذہن میں یہ خدشات بھی ہیں. ایک دفعہ پھر ہم آپ کے پاس لے کے آ رہے ہیں مستند انفارمیشن اینڈ آف کورس جس طرح کہ ہم ہر دفعہ کہتے ہیں کہ یہ بیماری یہ نہیں دیکھتی کہ کس شہر سے ہے, کس شعبے سے ہے, آپ امیر ہیں یا غریب ہیں. اس کے ایکسپوجر کی وجہ سے انفارچونیٹلی یو کین ٹیسٹ پازیٹیو اور یہ کافی تکلیف دہ ہو سکتا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ ون آف یور فیوریٹ ایکٹرز, ابھی حال ہی میں ہم نے ان کی ایک بہت ہی کامیاب ڈرامہ سیریز دیکھی جو حال ہی میں اختتام پذیر ہوئی ہے, لیکن اس کے ساتھ ہی واٹ ہیز ہٹ دا نیوز از کہ وہ انفارچونیٹلی ہی از ٹیسٹڈ پازیٹیو فار کووڈ. تو ان سے جانیں گے ان کا ایکسپیرینس اینڈ آف کورس تھرو ہم ونس اگین ٹو ٹیل یو آل کہ ٹو ٹیک اٹ ویری ویری سیریسلی. SOPs کو پلیز فالو کریں. ہمارے ساتھ موجود ہیں عثمان مختار, ویری ویل نون ایکٹر, جن کے بارے میں ابھی آپ کو بتائی تھی حال ہی میں ڈرامہ سیریل سبات ختم ہوا. ہز ورک واز ریئلی اپریشیٹڈ لیکن انفارچونیٹلی ہی از ٹیسٹڈ پازیٹیو فار کووڈ. السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ ٹو یو عثمان. جی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. اور آپ ہی کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ڈاکٹر اسامہ رحمان. آپ ہیں اسسٹنٹ پروفیسر میڈیسن ایٹ دا ضیاء الدین میڈیکل سینٹر ان کلفٹن. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر اسامہ فار بینگ ہیئر ود اس ایز ویل. عثمان, اگر آپ سے گفتگو کا آغاز کروں, سب سے پہلے کنگریچولیشنز آن اے فینٹاسٹک ڈراما سیریز. اٹ واز ہیومنگسلی سکسیسفل. آپ کا کام لوگوں نے پسند کیا, لیکن ذرا لوگوں کو بتائیے, واز اٹ ایکسپوجر, ڈڈ یو فیل کہ آپ کہیں آپ نے SOPs کو کمپرومائز کیا, ہاؤ ڈڈ یو ٹیسٹ پازیٹیو؟ آئی تھنک جی میں تھوڑا پیرانوئڈ ہوں اس معاملے میں. تو میں تو کہیں بھی باہر جاتا تھا تو آئی ویئر ماسک, بٹ دا اونلی پلیس جہاں پہ ماسک نہیں پہنا جا سکتا وہ جم تھا. اور مجھے شاید لگتا ہے کہ ہم لوگ SOPs کو اتنا فالو نہیں کر رہے, کیونکہ جب بھی میں باہر جاتا ہوں اسلام آباد میں تو آئی ڈونٹ سی کہ زیادہ لوگ ماسک پہن رہے ہیں, بلکہ ماسک کہیں بھی بہت کم تھے جو مجھے نظر آ رہے تھے کہ لوگوں نے ماسک پہنا تھا. تو کہیں نہ کہیں ہم لوگ SOPs کو فالو نہیں کر رہے تھے. صحیح. عثمان, آپ کو لگتا ہے کہ یہ بات تکلیف دہ ہے کہ ہمارے جتنے ایکٹرز ہیں, سیلیبریٹیز ہیں, لوگ ان کو فالو کرتے ہیں, ان کی لائف سٹائل کو اسپائر کرتے ہیں, اور اکثر لوگوں کی اگر انسٹاگرام پہ آپ دیکھیں تو گیٹ ٹوگیدرز بھی ہو رہی ہیں, لوگ SOPs فالو کیے باہر بھی نکل رہے ہیں, بغیر ماسک کے لوگوں سے مل جل رہے ہیں. ڈو یو تھنک دیٹس partly problematic? I feel کہ ہم لوگ ہم لوگوں نے یہ ریئلائز کر لیا تھا کہ کیسز نیچے جا رہے ہیں. تو آئی تھنک بیکاز پہلی ویو کے اندر اٹ واز ویری سرپرائزنگ کہ ہمارے نمبرز بہت زیادہ نیچے چلے گئے تھے. تو اس وجہ سے آئی فیل لائک دے تھاٹ کہ دے ہیو گاٹن اوے ود اٹ. A lot of people I don't think have the concept of a second wave whenever there's a pandemic. تو وہ آئی فیل کافی لوگوں نے اس کو بہت ایزی لے لیا تھا اس وجہ سے. اچھا, اسی چیز کو اگر لوگوں کے لیے عام فہم بنانے کے لیے سمجھا جائے تو جس طرح زلزلہ آتا ہے اور زلزلے کے بعد آفٹر شاکس آتے ہیں, سم ٹائمز دیز آفٹر شاکس کین بی مچ مور لیتھل. بالکل اسی طرح ایک پینڈیمک جب پھیلتا ہے تو آف کورس ڈپ آئیں گے, نمبرز کم ہوں گے, لیکن دوبارہ سے اس وقت تعداد بڑھی ہے. ڈاکٹر اسامہ, آپ کی طرف آنا چاہوں گی. بچے اسکول بھی جا رہے ہیں, میرج ہالز بھی کھول دیے گئے ہیں, صرف ابھی تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ رات 10 بجے تک تمام کمرشل ایکٹیویٹی بند کر دی جائے. کیا آپ کو لگتا ہے یہ اقدامات کافی ہیں؟ آئی تھنک ڈاکٹر اسامہ آپ کی آواز میوٹ ہوئی بھی, ہم آپ کو سن نہیں پا رہے ہیں. اوکے, وی آر ٹرائنگ ٹو ریزالو دس پرابلم. عثمان, آپ کو لگتا ہے کہ جو اس وقت کہا جا رہا ہے کہ جی رات 10 بجے کمرشل ایکٹیویٹی بند کر دیں, اسکولز میں فالو کریں SOPs, کیا یہ کافی ہے عثمان آپ کے خیال میں؟ آئی تھنک جی جس طریقے سے اور جس اسپیڈ سے آئی فیل جو کیسز ہیں وہ انکریز ہو رہے ہیں, آئی تھنک سب کو اس کو بہت سیریسلی لینا چاہیے. اور اس کے لیے اگر اسکولس کو تھوڑے دنوں کے لیے بند بھی کرنا پڑے تو کرنا چاہیے, بیکاز ایک دم سے انکریز آیا ہے کیسز میں. اور آئی ہیو ہرڈ اباؤٹ 4-5 مائی فرینڈس who have tested positive in the past 3-4 days. تو جب آپ کو یہ پتا چل رہا ہو کہ آپ کے اپنے جو قریبی لوگ ہیں ان کو ہو رہا ہے, تو that's when I think it gets real سب کے لیے. تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی بہت زیادہ لوگ ٹیسٹ کر رہے ہیں پازیٹیو, اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ ٹرانسمیشن
بھی بڑھے گی تو مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا کیئرفل ہونے کی. لیکن عثمان اگر آپ ہی کی فریٹرنٹی کی بات کریں, ہمیں پتا ہے کہ شوبز نے پروڈکشنز نے بہت سفر کیا ہے. 3-4 مہینے جو اسمارٹ لاک ڈاؤن میں تھے تو کوئی کام نہیں ہو رہا تھا, اینڈ آف کورس کانٹینٹ از نیڈیڈ فار ٹیلی ویژن ایز ویل. تو اس وقت پروڈکشنز جو ریزیوم کی ہے وہاں پہ کیا حالات ہیں؟ کیا وہاں پہ SOPs کو فالو کیا جاتا ہے؟ I feel جی میں I haven't been to a production because میں بہت کیئرفل تھا. even during the first wave I wasn't taking up projects and stuff. تو میں ذرا کم گیا ہوں پروڈکشنز کے اندر, لیکن جتنا میں نے سنا ہے اور جتنا میں نے دیکھا ہے it's an individual responsibility I feel. اور ہر بندہ خود فالو کرے SOPs. تو جب آپ کو فورس کیا جاتا ہے نا کہ آپ نے یہ کرنا ہے تو کبھی بھی ہم وہ نہیں کرتے. آئی فیل یہ ایک انڈیویجول رسپانسبلٹی ہر ایک. کافی میرے دوست ہیں جو جا رہے ہیں شوٹ پر, وہ بہت کنسرن ہیں, تو وہ دے آر آلویز ٹیکنگ دی پریکاشن. دے ہیو اے سینیٹائزر باٹل, وہ ماسک پہنتے ہیں. تو وہی بات ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے آ جاتی ہے کہ یہ ایک انڈیویجول رسپانسبلٹی ہے ہم سب پہ. ہم جب تک خود اس چیز کو ریئلائز نہیں کریں گے یہ کتنی سیریس چیز ہے, اور ہم لوگوں کو وی ہیو ٹو بی اے پارٹ آف اٹ ٹو سیو ایوری بڈی, اینڈ وی ہیو ٹو ٹیک SOPs ویری سیریسلی, تب تک شاید ہم نہیں عثمان there is a catch-22 in that. I think جیسے آپ نے خود اشارہ کیا کہ ایکٹرز اور اسٹارز تو شاید یہ ڈیسیجن لے سکتے ہیں, لیکن جو ہمارا کرو ہوتا ہے, ہمارے ساتھ جو سارا ٹیکنیکل اسٹاف ہوتا ہے, اٹس their livelihoods, اور ان کے پاس کوئی ایز سچ سیکورٹی بلینکٹ یا پیچھے ایک طرح سے کہنا چاہیے اینی تھنگ ٹو فال بیک نہیں ہوتا. تو ان کے لیے واپس پروڈکشنز پہ جانا ناگزیر ہو جاتا ہے. ان کے لیے کیا کہیں گے؟ کہ آپ کو لگتا ہے کہ ہماری میڈیا انڈسٹری نے اس بات کو ریئلائز کیا ہے کہ ہم سے ہی جڑے ہوئے ہماری ہی فریٹرنٹی کے کئی لوگ کتنے زیادہ vulnerable ہیں اس وقت فائنینشلی؟ اور مجھے لگتا ہے کہ اس کا ایک بہت آسان حل ہے. وہ یہ ہے کہ ہم لوگ ایک پوری پروڈکشن کی, جب پچھلی دفعہ the first wave hit, تو I read this COVID SOP کی بکلٹ جو باہر یوز ہو رہی ہے, جس میں سارے پوائنٹرز ہیں کہ کس طریقے سے آپ اگر SOPs لیں تو آپ پروڈکشنز کو بہت آرام سے آگے لے کے جا سکتے ہیں, جس میں ریگولر ٹیسٹنگ ہے آف دا کرو, ان کا جو باہر جانا اور باقی لوگوں سے ملنا وائل دا پروڈکشن پیریڈ از ہیپننگ, تو آپ ذرا وہ ریسٹرکٹ کرتے ہیں تاکہ باہر کسی سے مل نہ سکیں, اور اندر ٹیسٹنگ ذرا زیادہ ہو, SOPs فالو ہو رہے ہو. تو آئی فیل لائک پروڈکشنز کین گو اہیڈ اور وہ اپنا کام کر سکتی ہیں, بٹ دے نیڈ ٹو بی ایکسٹریملی کیئرفل, اور SOPs کو بہت بہت ضروری. بہت شکریہ عثمان فار ونس اگین پٹنگ یور ویٹ بیہائنڈ دس ویری امپورٹنٹ سبجیکٹ. تھینک یو ویری مچ, اینڈ وی ہوپ اینڈ وی وش یو اے اسپیڈی ریکوری ان شاء اللہ تعالیٰ. اچھا جی, واپس اسی پوائنٹ پہ آتے ہیں. دنیا بھر میں پروڈکشنز بھی ہو رہی ہیں, SOPs کو فالو کرنا, اور میرے خیال میں جن SOPs کا عثمان نے یہاں پہ ذکر کیا وہ صرف اور صرف میڈیا انڈسٹری پہ لاگو نہیں ہوتی ہیں. آپ جس بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں, کوشش کیجیے کہ آپ کا جو سوشل سرکل ہے, ملنا جلنا ہے, وہ کم سے کم ہو, اینڈ یو آر ایبل ٹو ٹیک کیئر آف یور سیلف. لیتے جی ایک چھوٹا سا بریک, واپس آتے ہیں اور موضوعات اور بھی ہیں ہمارے, دیکھتے رہیے آج پاکستان. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ کو پتا ہے کہ COVID-19 نے ہماری روزمرہ کی جو معمولات ہیں ان کو بری طرح سے متاثر کیا ہے, اور بڑی چینجز آ گئی ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ کسی مال میں جاتے ہیں, کسی دکان میں جاتے ہیں, تو اب آپ کپڑے ٹرائی نہیں کر سکتے. یہ وہ SOPs ہیں جو آپ کو مالز تک فالو کرنے کو کہتے ہیں. لیکن جیسے ہی سردیوں کی آمد ہوتی ہے تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو سستے سردیوں کے کپڑے ہیں وہ آپ کو جگہ جگہ ملتے ہیں. یہ سیکنڈ ہینڈ کلوتھس بھی ہوتے ہیں, اور پاکستان کی ایک بہت بڑی تعداد میں عوام ہے جو ان کو ایز افورڈیبل کلودنگ لیتی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ پری لوڈ ہیں, پری یوزڈ ہیں, ان کی صفائی ستھرائی کا, ان کی ہائیجین پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. انفارچونیٹلی جب یہ کپڑے استعمال کیے جاتے ہیں تو بہت سارے جلدی امراض میں لوگ مبتلا ہو جاتے ہیں. آج اسی حوالے سے ہم بات کریں گے کہ کیسے ان کو پریونٹ کیا جا سکتا ہے, کن چیزوں کا آپ نے خود خیال رکھنا ہے. اس بارے میں گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر حنا فہد. آپ کنسلٹنٹ ڈرمیٹولوجسٹ ہیں ایٹ دی R5 ایستھیٹکس اینڈ ہیلتھ کیئر. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر حنا ہمارے ساتھ ہونے کے لیے. بتائیے جناب, اس کا کیا حل نکال؟ طور پہ جو اونی یا گرم کپڑے ہوتے ہیں اس میں آئی امیجن کہ مائکروبز اور وائرسز زیادہ دیر تک رہ سکتے ہیں, اور پھر اس کے فائبرز کون سے ہیں, کس طرح وہ ٹرانسپورٹ ہو کے آ رہی ہے, یہ سب چیزیں جب ہماری اسکن سے کانٹیکٹ کرتی ہیں, اٹ کازز اے لاٹ آف ٹربل.
بالکل آپ نے بالکل ٹھیک کہا. یہ کیا ہوتا ہے کہ جو سنڈے بازار اور یہ جو جمعہ بازار یہ جو لگتے ہیں آج کل, اور ہمارے جو بیچارے جو غریب طبقہ ہوتا ہے یہ کیونکہ افورڈیبلٹی ایشوز ہوتے ہیں, یہ ہائر کلاسز جگہ سے کپڑے نہیں افورڈ کر سکتے, تو ظاہر سی بات ہے یہ ان جگہ جاتے ہیں کپڑے خریدنے کے لیے, اور یہ جگہ پہ کپڑے ان واشڈ ہوتے ہیں, اور کیونکہ یہ ان واشڈ ہوتے ہیں اور ڈس انفیکٹڈ نہیں ہوتے, ادھر ان کپڑوں کے اندر بیکٹیریل انفیکشنز, وائرل انفیکشنز اور فنگل انفیکشنز, یہ تینوں قسم کی انفیکشنز لگنے کے پرابیبلٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں. وہ یہ کیا ہوتی ہیں کہ جو مائکروبز ہوتے ہیں, یہ جو آرگینزمس ہوتے ہیں, یہ ان کے کپڑوں کے اندر جو وولز ہوتے ہیں, سنتھیٹکس ہوتے ہیں, اس کے اندر گھس جاتے ہیں اور اس کے اندر جا کے بیٹھ جاتے ہیں. یعنی اگر آپ فوری طور پہ دیکھیں اس طرح کی کسی بھی کپڑے کا جب آپ استعمال کریں گے جو سیکنڈ ہینڈ ہے اور اس کو آپ نے دھو کر اگر استعمال نہیں کیا تو پہلے آپ کو ہو سکتا ہے اسکن میں اریٹیشن محسوس ہو, یعنی خارش جیسی سچویشن ہو سکتی ہے, اور اس کے بعد آپ اس جگہ کو دیکھیں گے تو وہ لال ہو سکتی ہے, ریش ہو سکتا ہے, ہلکے ہلکے اس پہ دانے نکل سکتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا ڈاکٹر حنا کہ وائرل اور بیکٹیریل انفیکشن, اسکن انفیکشن میں کیا فرق ہوتا ہے؟ اوکے, دیکھیں بیکٹیریل انفیکشنز ڈفرینٹ آرگینزم سے کاز ہوتی ہیں, وائرل انفیکشنز ڈفرینٹ آرگینزم سے کاز ہوتی ہیں. جو بیکٹیریل انفیکشنز ہوتی ہیں وہ ہمارے اسٹافلوکوکس اوریس اور اسٹافلوکوکس پائیوجین سے کاز ہوتی ہیں, اور وہ جو انفیکشنز کاز ہوتی ہیں اس سے ایک تو سیلولائٹس ہو سکتا ہے جو کہ ایک لال بیسکلی ایک انفلیمڈ لال قسم کا ایک دھبا پڑ جاتا ہے ہماری اسکن پہ, جو کہ گرم اور بہت پینفل درد ہوتا ہے اس کے اندر, اور لوور ایسپیکٹ آف دا باڈی پہ یوزلی ہوتا ہے, زیادہ ہوتا ہے. دوسرا بوائلز جو کہ موٹے موٹے جی چھالے والے دانے ہمارے جسم پہ ہو جاتے ہیں, وہ ہو جاتے ہیں. فالیکولائٹس جو کہ وہ بھی ایک چھالے والے دانے ہوتے ہیں, وہ بھی ہمارے جسم پہ ہو جاتے ہیں. یہ بیکٹیریل انفیکشنز ہو جاتے ہیں. اس کا فوری طور پہ علاج جیسے بیکٹیریل انفیکشن کے لیے عام طور پہ کیا اینٹی بایوٹک لی جاتی ہے, کیا یہ خود سے اس کا علاج کرنا صحیح ہے یا اس کو پہلے کسی اسکن اسپیشلسٹ کو دکھانا چاہیے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ یہ جو لنڈے والے کپڑے لے رہے ہیں, پہلی بات تو آپ نے ان کو گھر جا کے ان کو دھونا ہے, آپ نے ان کو ڈس انفیکٹ کرنا ہے, اچھی طرح آپ نے ان کو واش کرنا ہے, ان کو دھوپ لگانا ہے, آپ نے ان کو سکھانا ہے, اور پھر ان کو استری کرنا ہے. اگر آپ یہ پراپرلی یہ سب چیزیں فالو کر لیں گے تو آپ کو یہ انفیکشن ہونے کے چانسز بہت ہی منیمل, نیکسٹ ٹو نن ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, اور اگر خدا نہ خواستہ آپ کو یہ انفیکشنز ہو جاتی ہیں تو پلیز آپ اپنے ڈرمیٹولوجسٹ سے آ کے رجوع کریں. گھر پہ آپ خود سے علاج نہ کرائیں, بیکاز یہ انفیکشنز جو سیلولائٹس ہے وہ بہت ہی خطرناک قسم کی ایک بیماری آپ کے پورے باڈی کے دوسرے پارٹس کو بھی انوالو کر لیتی ہے. ڈاکٹر حنا بتائے گا کہ کئی لوگ اس کو سیریسلی نہیں لیتے, وہ کہتے ہیں خارش ہو گئی, کوئی بات نہیں, صحیح ہو جائے گی, یہ پاؤڈر لگا لو یا کوئی اور ٹاپیکل کریم لگا لو. اگر اس کو بغیر علاج کے چھوڑ دیا جائے تو پھر کیا ہوتا ہے, یعنی کس حد تک یہ خراب ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی امیونٹی کے اوپر. جیسے بچے بوڑھے ان کی امیونٹی بہت لو ہوتی ہے. اگر آپ کو کوئی اور قسم کی بھی ڈیزیز ہو, جیسے آپ کو شوگر کی بیماری ہے, جیسے آپ کو بلڈ پریشر کی بیماری ہے, اس سے آپ کی امیونٹی اور مزید لو ہو جاتی ہے, تو یہ مزید مرض پھیل سکتا ہے اور بہت خطرناک ہو سکتا ہے. اگر آپ کی امیونٹی اچھی ہے, جیسے آپ ہیلدی انسان ہیں, تو آپ آپ خود گھر پہ ٹھیک ہو سکتے ہیں, بٹ اٹس آلویز بیٹر کہ آپ اپنے ڈاکٹر سے جا کے اس کا علاج اچھا یہ صرف اور صرف یہاں جو انہوں نے انسٹرکشنز دی کہ آپ نے اپنے سردیوں کے کپڑوں کو کس طرح نکال کے استعمال کرنا ہے, یہ وہ کپڑے ہی نہیں جو استعمال شدہ ہے اور آپ ان کو خرید کے لائیں, بلکہ اپنے کپڑے بھی جو ہم کئی مہینوں تک کہیں پہ اسٹور کیے ہوئے ہوتے ہیں, کسی ٹرنک میں, کسی کبڈ میں رکھے ہوئے ہوتے ہیں, کسی تھیلی میں بند ہوتے ہیں, ان کو بھی نکال کے, بے شک آپ نے ان کو دھو کر ہی بند کیوں نہ کیا ہو, اس کو نکالنا, دھونا, ڈس انفیکٹ کرنا, دھوپ لگانا اور استری کرنا بہت ضروری ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. جی السلام علیکم, میں حفیظ بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی حفیظ, کیا کہیں گے؟ جی مجھے کہنا یہ ہے کہ ایک تو عوام لنڈا بازار کو لازمی ضرور ہی جاتے ہیں, چاہے کچھ بھی ہو, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں ایک جگہ ٹائیگر فورس بن گئی ہے, ایک جگہ جوان شیر فورس بن گئی ہے, لیکن کہیں بھی نظر نہیں آتے سڑکوں پہ. اس کی کیا وجہ ہے؟
अच्छा, ये मुझे समझ नहीं आई हफीज के सबसे पहला सवाल तो मेरा आपसे ही होगा कि टाइगर फोर्स से और शेर जवान फोर्स से इस पे आप उनसे एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, आपकी तवक्कुआत क्या है? अगर वो सड़क पे नजर आए कि कोरोना SOPs एक तो महंगाई के लिए कहा गया है कि महंगाई कंट्रोल करे, और दूसरा ये कि कोरोना SOPs पे क्या टाइगर फोर्स और जवान फोर्स ये कुछ इकदाम नहीं कर सकती? आप किस तरह के इकदाम इनसे एक्सपेक्ट करें, क्योंकि ये सवाल तो मेरा हुक्काम से भी है जिन्होंने इसको अनाउंस किया है। मैं ये समझने से कासिर हूं कि क्या ये शॉपकीपर्स के पास जा जाके मार्केट्स में जा जाके यकीनी बनाएंगे कि जो हुकूमत के रेट्स हैं उन पे ही सामान मिला जाए। और चले ये अशया खुर्दोनोश के लिए तो हो सकता है, लेकिन इस्तेमाल शुदा जो स्वेटर्स एंड जैकेट्स हैं उसकी कीमत पे मेरा नहीं ख्याल कि टाइगर फोर्स आपके लिए मदद कर सकती है। उसके लिए आपको अपनी मदद आपके तहत वो कपड़े धोने, डिसइंफेक्ट करने, धूप लगाने और इस्त्री करने बहुत जरूरी है। क्या कहेंगी डॉक्टर हिना? आपकी बात से 100% एग्री करती हूँ। बिल्कुल। अच्छा, मुझे बताएं है ना कि छोटे बच्चों के जो कपड़े हैं और खास तौर पे उनकी जिल्द बहुत सेंसिटिव होती है। अगर आप मार्केट में जाके देखें तो उनके तो शैम्पूज और जो लोशंस हैं उसमें भी कहा जाता है कि फ्रेग्रेंस फ्री भी है ताकि बच्चे की स्किन इरिटेट ना हो। इनके विंटर के कपड़ों के साथ किस तरह रखना चाहिए? और खास तौर पे जहां सर्दी ज्यादा है वहां तो आप इन ऊनी कपड़ों को बार बार धो भी नहीं सकते, तो फिर क्या ऑल्टरनेटिव्स हैं इसको डिसइंफेक्ट करने के? देखिए, बात यही आ जाएगी कि धूप लगाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप डिसइंफेक्ट जैसे जो डिसइंफेक्टेंट्स आजकल आती हैं उससे आप नहीं कर सकते तो एटलीस्ट वॉश तो कम से कम उनको करें। अगर आप लुंडे से ला रहे हैं तो प्लीज उनको वॉश करें। कोई भी डिटर्जेंट आपके पास है घर में उसको यूज करें, उसको अच्छे से वॉश करें एंड बच्चे को पहनाने से पहले। मुझे एक बात और आपसे वाज़ेह करनी है, क्या ये भी होता है कि जो आपका डिटर्जेंट या जो भी आप वॉशिंग पाउडर इस्तेमाल कर रहे हैं, कभी कभार जो डिसइंफेक्टेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे भी स्किन इरिटेट हो जाती है? तब क्या करना चाहिए? खासतौर पर बच्चों में 5-6 साल की उम्र के बच्चे धुला हुआ स्वेटर, डिसइंफेक्टेंट वाला स्वेटर जब पहनते हैं उनकी स्किन पे रिएक्शन हो, व्हाट शुड वी डू देन? ओके, वो क्या होता है कि बेसिकली बच्चे की स्किन जो पॉलिएस्टर है, जो मटेरियल इस्तेमाल हुआ होता है स्वेटर के अंदर, उससे बच्चे की स्किन एलर्जिक हो जाती है। तो कुछ और बच्चे को जैसे कॉटन का स्वेटर पहना दें, अंदर जैसे कॉटन की लाइनिंग पहना दें और फिर उसके ऊपर उसको पॉलिएस्टर का स्वेटर। ठीक है। अच्छा, एक और कॉलर हमारे साथ है, उनसे भी बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? बिल्कुल ठीक ठाक जी, क्या हाल चाल, क्या कहना चाहेंगे? जी सिद्रा, एक्चुअली मैं आपसे बात करना चाह रहा था। आप जो लंडे के ऊपर बात कर रहे हैं, तो ये लंडा तो बेसिकली देखा जाए तो हम लोगों के लिए तो बहुत ज्यादा ही समझिए कि नेमत है हमारे लिए, क्योंकि जिस तरह से महंगाई चल रही है तो इस महंगाई के अंदर ये मार्केट हम जैसे गरीब आवाम के लिए तो बहुत बड़ी नेमत है। और इसमें जो आप जो इस्तेमाल बता रहे हैं कि जो इस तरह से इसका यूजेज जो है, तो ये इसमें मतलब ये कि अगर हम लोग जो गर्म पानी है जो डॉक्टर साहबा बता रही थी, इसको अगर हम इस तरह से इस्तेमाल करते रहे तो मतलब इसमें फिर हमें किसी किस्म का कोई भी इन्फेक्शन हमें नहीं होने जा रहा है ना। मतलब मैं आपसे एक बार रिकन्फर्म करना चाह रहा हूँ मैं इस बात को। आप देखें, उसकी हम जो बेसिक SOPs फॉलो कर सकते हैं वो ये कि जो भी कपड़ा लिया है उसको धोएं, धूप लगाएं, उसको इस्त्री भी जरूर करें। लेकिन डॉक्टर हिना, इसमें एक सवाल ये भी पैदा होता है कि कराची की आवाम तो टैंकर का पानी इस्तेमाल करती है। कई दफा जो पानी हमारे घर में आ रहा है उस पर कैसे हम यकीन करें कि वो वाकई डिसइंफेक्ट कर रहा है और वो साफ सुथरा पानी? क्योंकि कई दफा तो लगता है उस पानी से खुद नहाने से हमें दाने निकल आते हैं और रैशेज हो जाते हैं। ये भी आपने एक बहुत अच्छी बात कही। तो एक फिटकरी आती है, आई थिंक सबको इसके बारे में पता ही है, तो वो आप अपने टैंक में डाल दें, उससे पानी जो है डिसइंफेक्ट हो जाता है। चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये कॉमन चीजें आपने जरूर इन पे असर रखना है, नजर रखनी है, और खासतौर पे छोटे बच्चों की स्किन का हमेशा मुआयना करते रहें। लेते सब ब्रेक। डॉक्टर हिना, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए। विल गो ऑन अ ब्रेक एंड बी राइट बैक। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। दुनिया भर में मायनाज जर्नलिस्ट से लेके आपके रिपोर्टर्स तक बहुत तगदो करते हैं, मेहनत करते हैं उन मुस्तनद जराए को ढूंढने के लिए ताकि आप तक हकीकी तस्वीर को लाया जा सके, तस्वीर के तमाम जाविये को, रुख को आपके सामने रखा जा सके। और ऐसा करते हुए वो अंडरटेक करते हैं मुतअद्दिद रिस्क। और कई जगहों पे, रियासतों में हम देख सकते हैं कि जितना सख्ती से क्लैम्प डाउन करते हैं या जिन माफिया और जिन खतरनाक अनासर
عناصر کے خلاف وہ جاتے ہیں وہی ان کے دشمن بن جاتے ہیں. آج پوری دنیا میں 2 نومبر کو ایک ایسے دن کے طور پر منایا جاتا ہے کہ جرنلسٹ کے خلاف ہونے والے کرائم کے حوالے سے آواز اٹھائی جا سکے. کہاں کہاں ان کے بیسک ہیومن رائٹس کو سلب کیا جاتا ہے اس پہ بات کی جا سکے. یو ہیو کانفلکٹ ریڈن ایریاز جس کے بارے میں رپورٹنگ کرنا بہت مشکل ہے. وار ٹرون ایریاز جہاں پہ بات کرنا, جہاں تک صرف رل کرنا بہت مشکل ہے. آئیے اسی حوالے سے دکھاتے ہیں آپ کو ایک رپورٹ اینڈ دین ویل ٹیک دا پروگرام فارورڈ. جی, جہاں پہ بھی آپ کسی طرح کی بربریت کو دیکھتے ہیں, اس کو رپورٹ کرنے کی بات کرتے ہیں, اس ولنریبل کمیونٹی کے لیے آواز اٹھانا چاہتے ہیں, تو یقیناً ہم دعوت دیتے ہیں, جرنلسٹ دعوت دیتے ہیں اس طرح کی سچویشن میں اپنے لیے ہی بہت سارے خطروں کو, اور اسی کے خلاف, ان جرائم کے خلاف جس میں ان کو کبھی ابڈکٹ کر دیا جاتا ہے, زد و کوب کیا جاتا ہے, بلیک میل کیا جاتا ہے, اس کے خلاف آواز اٹھانے کا دن ہے آج, یعنی 2 نومبر. لیکن آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کئی ممالک اپنے پروپیگنڈا میں اتنی زیادہ اٹل ہیں اور اتنی ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتی ہیں کہ پوری دنیا ایک طرف بھی ہو جائے وہ اس بارے میں آواز اٹھانا نہیں روکیں گے. آپ کو بتاتے چلیں جی, سعودی حکومت کا شائع کیا جانے والا نیا 20 ریال کا نوٹ اس وقت پوری دنیا میں ایک طرح سے فوکس کی وجہ بنا ہوا ہے, کیونکہ انڈیا نے اس پہ اپنی خفگی کا اظہار کیا ہے. اس نوٹ کو جو بھی آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں, اگر آپ بغور دیکھیں تو اس میں ایک دنیا کا نقشہ دکھایا گیا ہے, اور اس نقشے میں واضح طور پہ کشمیر کو ایک آزاد ریاست کے طور پہ دکھایا جا رہا ہے. یعنی اس پہ جو ایک فالس کلیم ہے انڈیا کا کہ یہ کشمیر انڈیا کا اٹوٹ انگ ہے, اس کو ایک دفعہ پھر چیلنج کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ہر فورم پہ اس وقت انڈیا اس کے لیے شور مچا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے. لیکن اصل بات, حقیقت یہی ہے جس سے ہم سب واقف ہیں کہ چین, پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں واقع یہ وادی کشمیر اس وقت ایک بہت بڑے متنازع علاقہ ہے, اور اس پہ صرف اور صرف اختیار بھارت کا. آگے بڑھتے ہیں جی پروگرام میں. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اب کیونکہ سردی کا زمانہ ہے, اس کی اپنی سوغاتیں یعنی ڈرائی فروٹس آ گئے ہیں, لیکن ڈرائی فروٹس کو کس مقدار میں لینا چاہیے تاکہ وہ آپ کے لیے آپ کی صحت کے لیے فائدہ مند ثابت ہو, ایسا نہ ہو کہ آپ کی کولیسٹرول کو بڑھا دے یا کوئی اور ریئیکشن آپ کی باڈی میں کاز کرے. اس کے بارے میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سہار چاولہ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سہار فار جوائننگ می دس مارننگ. مجھے یہ بتائیے, بلکہ آپ سے گفتگو سے پہلے ذرا ہم آپ کو دکھاتے ہیں اسی حوالے سے ایک رپورٹ کہ یہ جو ہمیں اپنی گھنٹی بجا کر, ریڑھی کی آواز لگا کر اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں. ڈرائی فروٹس کا زمانہ ہے, ذرا اس پہ بات کرتے ہوئے آپ کو یہ پیکج دکھائیں اور یہ مناظر بھی آپ کے سامنے ذرا دوبارہ سے لے کے آئیں. لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دس. دیکھیں آپ نے یہ 4 مغز, بادام, پستے, چلغوزے. اچھا, پہلے تو اس کی کوانٹٹی خود ہی کٹ ہو گئی کیونکہ اس کی جو پرائسز ہیں اس وقت وہ زیادہ کوانٹٹی میں آپ افورڈ ہی نہیں کر سکتے, تو ویسے ہی مقدار کم ہو جائے گی. لیکن پھر بھی آپٹیمم مقدار کیا ہے اس کے بارے میں بات کرنے کے لیے یہ پہلا میرا سوال ہوگا ڈاکٹر سہار سے. جی ڈاکٹر سہار, کتنے بادام, پستے, ڈرائی فروٹس دن میں آپ استعمال کر سکتے ہیں؟ جی سدرا, آئی ہوپ آپ ٹھیک ٹھاک ہے. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می آن پینل اگین. جی اچھا, ایسا ہے کہ میں اس بات سے شروعات کروں گی کہ وہ جو آپ کے پاس ایک بڑی فیمس سینگ ہے, آئی ہوپ آپ نے بھی سنی ہوگی کہ آل گڈ تھنگس دے کم ان اسمال پیکیجز. سب سے زیادہ وہ جس چیز پر خوراک میں بیٹھتی ہے نا, وہ آپ کے پاس ڈرائی فروٹ پہ بیٹھتی ہے. ڈرائی فروٹ کیونکہ آپ کے پاس ڈرائیڈ فروٹ ہوتا ہے تو اس میں جو آپ کے پاس کیلریز اور نیوٹرینٹس ہوتے ہیں نا, وہ تھوڑی اماؤنٹ میں کانسنٹریٹ کر دیے ہوتے ہیں. یعنی ڈبل دا اماؤنٹ آپ کے پاس فروٹ میں جو نیوٹرینٹس ہوں گے وہ اس سے تقریباً چپا اماؤنٹ میں آپ سمجھ لیں کہ آپ کے پاس ڈرائی فروٹ میں پریزنٹ ہوں گے. یہ بات بھی ہمارے پاس, اگر نیومیریکل ویلیو میں بات کی جائے, میں آپ کے کوشچن کو ایڈریس کرنا چاہوں گی, تو 20 سے 25 گرام سے اوپر آپ کا ٹوٹل ڈرائی فروٹ کا, یعنی جس میں آپ کے پاس جتنے بھی ڈرائی فروٹس جو موجود ہیں وہ آ جاتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کی کنزمپشن نہیں ہونی چاہیے, جو کہ آپ کے پاس ایک مٹھی بھر بناتی ہے. اس کے علاوہ اس چیز کا نالج ہونا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمارے پاس اسپیسیفکلی, یعنی کہ خاص کر کے کون سا ڈرائی فروٹ کون سے فائدے کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ ڈرائی فروٹ ایک ایسی کھانے کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہے جس میں تقریباً ہر بیماری کا علاج ہے ڈفرینٹ طرح کے ڈرائی فروٹ میں. تو اگر آپ کو یہ تھوڑا بہت نالج ہو تو آپ اسمارٹلی ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کون سا ڈرائی فروٹ اپنے کھانے میں رکھنا ہے. اور کیونکہ ڈرائی فروٹ آپ کے پاس ویٹ لاس کے لیے بھی یوز ہوتا ہے اور ویٹ گین کے لیے بھی یوز ہوتا ہے, تو اسمارٹ یوز کے ساتھ آپ اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جہاں تک آپ کے سوال کا جواب ہے, 25 گرام سے اوپر اس کی کنزمپشن نہیں ہونی چاہیے. یعنی یہ آپ کے پاس ایک مٹھی بھر بناتا ہے جس میں آپ کے پاس 7 بادام, 2 اخروٹ, 2-3 کاجو, 2-3 پستے, 2 کھجوریں, 1 ڈرائیڈ خوبانی, 1-2 چلغوزے, یہ آ جاتے ہیں آپ کے پاس. بالکل صحیح. اور اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جو اور
सर्दियों की सौगातें हैं उसमें भी नट्स आप इनडायरेक्टली भी खा रहे होते हैं, तो वो भी जरा टोटल काउंट में रखें। ये नहीं कि मुट्ठी भर वैसे ही खा लिए और उसके साथ हलवा भी लिया और मिठाई भी ली तो उसके ऊपर भी दला हुआ या शीर खुरमा पे भी है। जी बिल्कुल। अच्छा जी, हमारे साथ आगा अब्बास साहब भी मौजूद हैं, तिब्बे नबवी से भी जरा इस सौगात की तरफ नजर डालते हैं। अस्सलाम वालेकुम आगा साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी दिस मॉर्निंग। मुझे ये बताइएगा कि तिब्बे नबवी की रूह से खास तौर पे अगर मैं आपसे ये पहला सवाल करूं, रबीउल अव्वल का महीना है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फेवरेट ड्राई फ्रूट्स कौन थे और हमें पता है कि उसमें शिफा भी होगी, उसमें रहमत भी होगी, तो इस हवाले से हमें कुछ बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया इस प्रोग्राम पर, और मैं अपने पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पसंदीदा ड्राई फ्रूट थे मैं उस पर बात करने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब कभी तआम रखा जाता था और उसमें कई किस्म की कई अक़साम की ग़िज़ाएँ होती थीं, लेकिन जब उसमें खजूर होती थी तो हमेशा खजूर से ग़िज़ा तनावुल फरमाना शुरू करते थे। सही। और फरमाते थे कि इसको खाओ क्योंकि ये जन्नत का मेवा है, जन्नत का फल है, और खाने के शुरू में उसको खाने से खाना बहुत अच्छी तरह हजम होता है और खून स्वाले पैदा करता है, अच्छा खून, गुड कोलेस्ट्रॉल, अच्छा वाला खून पैदा करता है और चेहरे को शादाब बनाता है, सीने की बीमारियों को दूर करता है और अमराज़ क़ल्ब के लिए बाइस शिफा है। अच्छा, अफ्तार में भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादातर सहर में सहरी के वक्त भी खजूर इस्तेमाल करते थे और अफ्तार के वक्त भी खजूर तनावल फरमाते थे। अच्छा, एक अमराज़ क़ल्ब के लिए आपकी आगा साहब मुझे बताइएगा कि कितनी खजूरें दिन में इस्तेमाल की जा सकती, क्योंकि वही बात है कि अगर किसी को पसंद हो तो वो बहुत ज्यादा भी ऐसा ना हो कि नोश कर ले। जी हाँ, मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इसको अमराज़ क़ल्ब के लिए इस्तेमाल किया जाए तो 7 अदद खजूरें हैं इस्तेमाल की जाए। और इसके अलावा मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि अगर निहारमू, अगर कोई जैसे शुगर का पेशेंट नहीं है तो 7 खजूरें अगर इस्तेमाल करेंगे तो उसके जिस्मानी फवाइद के साथ साथ मतलब आपके, इसको जरा हम मॉडर्न साइंस की तरफ भी ले जाते हैं। डॉक्टर साहर क्या कहेंगी कि अगर 7 खजूरें, क्योंकि ये हाई इन शुगर्स होगी, क्या आमतौर पर हर इंसान इस्तेमाल कर सकता है, और खासतौर पर आज जब हमारा लाइफस्टाइल काफी सेडेंट्री हो गया है? देखिए, जो खजूर होती है आपके पास उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई होता है, इसलिए इसको निहार पेट इस्तेमाल करने की इंडिकेशन दी जाती है, खास करके वर्कआउट, वॉक या दिन का करने से पहले, यानी ये एकदम आपके ब्लड के शुगर ऊपर लेकर जाती है। तो अगर कोई डायबिटिक है या कोलेस्ट्रॉल का पेशेंट है तो उसके लिए तो 7 खजूरें रिकमेंडेड नहीं है। नॉर्मल पर्सन भी आपके पास 7 खजूरें तब ले सकते हैं जब वो फिर नाश्ता स्किप करें और उसके बाद वो डायरेक्ट अपने मिड मॉर्निंग स्नैक पे आए और उन 7 खजूरों के बाद वो एटलीस्ट 40 से 45 मिनट्स का वर्कआउट करें। अदरवाइज ये डेली लेवल पर आपके ब्लड में इस तरह की ग्लूकोज स्पाइक्स कर सकती है कि आपका इंसुलिन जरूरत से ज्यादा रेस हो सकता है और आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस का प्रॉब्लम हो सकता है। खजूर की रिकमेंडेशन पे सिद्रा, मैं सॉरी प्लीज एक बात बताना चाहूंगी, खजूर जिन लोग रात के टाइम ना खजूर का यूज रिकमेंडेड है, लोग समझते रिकमेंडेड नहीं है। खजूर और अखरोट अगर आप रात को यूज करेंगे आपको नींद भी अच्छी आएगी, आपका माइंड भी पीस में रहेगा, और क्योंकि पूरी रात हमने अपना ब्लड ग्लूकोज मेंटेन करना होता है तो खजूर का यूज रात के टाइम बहुत अच्छा है। बिल्कुल सही। आपकी तरफ बल्कि एक कॉलर हमारे साथ हैं, फिर आगा साहब की तरफ भी जाते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? शबीर हुसैन मुल्तान से बात कर रहा हूँ। जी शबीर साहब, क्या कहेंगे? ब्लड प्रेशर के लिए अखरोट का फायदा और नुकसान बताएंगे? बहुत शुक्रिया, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। डॉक्टर साहब आपकी तरफ पहले आना चाहूंगी, जिनको हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन की शिकायत हो, क्या वो भी ड्राई फ्रूट्स इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। एक लफ्ज याद रखिए, पीआर। पीआर लफ्ज बड़ा कॉमन है। पीआर से यानी प्रून्स और रेजन्स। प्रून कहते हैं आप ड्राइड आलू बुखारे को, और रेजन आप कहते हैं किशमिश को। जो ड्राइड आलू बुखारा होता है आपके पास ब्लड प्रेशर की बहुत अच्छा होता है। जो किशमिश होती है वो ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स ने सूखी नहीं लेनी। जब वो सूखी होती है, मैं जरा लेमन आसान लैंग्वेज में बताती हूँ, तो उसकी तासीर गर्म होती है। किशमिश को अगर आप पानी में सोख कर लेते हैं पूरी रात, उसकी तासीर ठंडी हो जाती है। आप वो किशमिश वाला पानी जो ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स हैं वो रोज लें और 2 से 3 ड्राइड आलू बुखारे लें। इसके अलावा काजू जो है आपके पास, उसमें
0 कोलेस्ट्रॉल होता है आपके पास। अगर काजू 3 से 4 आप रोज लेते हैं वो आपके ब्लड प्रेशर के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है। और बादाम इज अ ब्लेसिंग फॉर योर ब्लड प्रेशर। ठीक है जी, एक और कॉलर हमारे साथ हैं। आपने प्रून्स का जिक्र किया, प्रून्स आर एक्सीलेंट फॉर डाइजेशन एज वेल। तो जिन लोगों को अगर कॉन्स्टिपेशन की या डाइजेशन का मसला है वो 3-4 दाने प्रून्स ले लें तो दैट प्रॉब्लम विल गो अवे। किशमिश का पानी बचपन में हम सुनते थे एक्ने के लिए बड़ा अच्छा है, इसको बाद में वेरीफाई करते। कॉलर से पहले बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं इम्तियाज बात कर रहा हूँ कराची से। जी इम्तियाज साहब, क्या कहेंगे? मैडम, मैं 2-3 बातें मालूम करनी थी। एक ये मालूम करना था, ये अजवा खजूर की जो गुठली होती है जी, तो उसका जो पाउडर बनाते हैं तो किस कदर फायदेमंद है? बिल्कुल सही, सेहत के लिए, हार्ट के लिए। और इसका अगर इनके इल्म में ये बात हो कि इसका क्या तरीकेकार है कि घर पे इसका पाउडर बना लिया जाए, क्योंकि मैंने तो बहुत कोशिश की थी मगर मुझसे हो नहीं सका, वो इतना हार्ड होता है। अच्छा, ये गुठली वाकई बहुत सख्त होती है, खुद आपके लिए बनाना शायद मुश्किल हो, लेकिन ये आसानी दस्तयाब है। आगा साहब, आपसे पूछना चाहूंगी, ये माजून की सूरत में, पाउडर की सूरत में आम आपको मिलती है, बल्कि लोग सऊदीया से सौगात के तौर पर भी लाते हैं, इसको इस्तेमाल करने का क्या तरीका है? देखिए, मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे जो अलील हो गए, तो बानफ्स नफीस खुद मौला रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी अयादत के लिए उनके घर तशरीफ ले गए और उनके सीने पे, अपने सहाबी के सीने पे हाथ रखा ऐसे मेरे पाक नबी ने और फरमाया कि तुम्हें आर्जा कल्ब लाहक है और तुम्हारे तबीब को चाहिए कि अजवा खजूर के 7 दाने, 7 अदद अजवा खजूर गुठली समेत कूट कर, यानी कि गूदा और गुठली समेत कूट कर वो आपके मुंह में खिलाया जाए, आपको इससे आर्जे से अमान मिल जाएगी। और मेरे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान ज़िशान के मुताबिक उन सहाबी ने इस पे अमल किया और उनको इस बीमारी से अमान मिली। अच्छा, अब अजवा खजूर को कूटने का तरीका यह है कि सरोते से, पहले से जैसे छालियां काटते हैं सरोते से, वैसे छोटे छोटे बारीक बारीक उसके पीसेस कर लें। उसके बाद उसको हमाम दस्ते में आप कूट लें और उसका जो गूदा 7 खजूर का अलग किया हुआ है वो उसको मिला लें। अच्छा, वो थोड़ा सा उसके अंदर आपको पार्टिकल्स वैसे मिलेंगे। डॉक्टर साहब, आपके पास आना चाहूंगी, अक्सर लोग जो आर्ज़ाए क़ल्ब में मुब्तला होते हैं वो दूसरी मेडिकेशंस भी ले रहे होते हैं, कोलेस्ट्रॉल कम करने की, ब्लड थिनिंग की, क्या उसके समेत, उसके साथ ये माजून इस्तेमाल किया जा सकता है आपके ख्याल में? जी, ये आपके पास इनर्ट है। अगर आप खाली इस माजून को इस्तेमाल करें और आप इसमें और हर्ब्स और स्पाइसेस नहीं मिला रहे, फॉर एग्जांपल कुछ लोग इसमें, जैसे जिंजर आपके पास, अदरक आपके पास एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है, कुछ लोग इसमें वो भी ऐड कर लेते हैं। अब जो लोग ब्लड थिनर्स ले रहे हैं या जो ब्लड प्रेशर की मेडिकेशंस पे, वो अदरक का इस्तेमाल ना करें क्योंकि उसकी तासीर बहुत ज्यादा गर्म होती है और उसको नुकसान पहुंचा सकती है। तो एज लॉन्ग एज आप खाली खजूर का माजून इस्तेमाल कर रहे हैं, दैट इज कम्प्लीटली ओके, दैट इज इनर्ट। अगर आप मेडिकेशंस पे हैं, लेकिन अगर आप उसमें हल्दी, अदरक या लहसुन का इस्तेमाल करने लगे हैं या फिर आप उसमें अजवाइन का इस्तेमाल कर रहे हैं, कलौंजी के दाने भी उसमें डाले हुए होते हैं, मुख्तलिफ इसकी कॉम्बिनेशंस मिल रही हैं, लेकिन एक बात याद रखिए कि इन कॉम्बिनेशंस, इन माजून का जो असर है वो गर्म है। तो अपना जो भी आपका कार्डियोलॉजिस्ट है, जो स्पेशलिस्ट के पास जा रहे हैं, जो दवाइयां आप ले रहे हैं, उनसे कंसल्ट जरूर करें। एक और कॉलर हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं अजमत बात कर रहा हूँ कराची से। जी अजमत साहब, क्या कहेंगे? ये मेरा सवाल ये है कि ये पूछना था कि दिमागी कमजोरी के लिए कौन सा जो है वो ड्राई फ्रूट अच्छा है, और दूसरा ये कि जो बादाम है इनके खाने का सही तरीका क्या है? कुछ लोग कहते हैं इसको रात को भिगो दें, सुबह छिलका उतार के खाएं, तो क्या इस तरीके से खाना चाहिए या वैसे ही? हाँ, ये टू रिमूव द छिलका और नॉट टू रिमूव द छिलका, दैट इज द क्वेश्चन। सबसे पहले आगा साहब, आप इसका अगर जवाब देना चाहें। दिमाग के लिए तो लोग कहते हैं दिमाग की शेप वाला अखरोट यानी वॉलनट खाएं तो दिमाग तेज होता है, ये सही है? ठीक है, दिमाग के लिए अखरोट खा सकते हैं और अखरोट को हमेशा किसी चीज के साथ मिला के खाएं, किशमिश के साथ मिला के खाएं तो उसकी अफादियत ज्यादा है। अच्छा, लेकिन मैं आसाबी कमजोरी के लिए अर्ज करूं और गम और अंदू की शिकायत में, बहुत से लोग डिप्रेशन में, स्ट्रेस में होते हैं, उसकी शिकायत को दूर करने के लिए क्या चीज इस्तेमाल की जाए? ये जो किशमिश होती है, अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो इसके इतने फायदे हैं। और किशमिश अंगूर से बनती है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम जब तूफान नूह आया और उसके बाद जब वापस आए अपने शहर में
تو دیکھا کہ ہر طرف مردے ہی مردے تھے, میتیں میتی, تو بہت اسٹریس میں آ گئے, بہت غم میں آ گئے. تو پاک پروردگار نے, رسول خدا نے, پاک پروردگار عالم نے ان سے فرمایا کہ نو تمہیں چاہیے کہ تم انگور کھاؤ, اور اس میں بھی سیاہ انگور کھانے سے انسان کا اسٹریس, ڈپریشن اور اعصابی کمزوری دور ہو جاتی ہے. اگر سیاہ انگور نہ ملے. کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان کی بات سن لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا میڈم, میں ملک نجف بات کر رہا ہوں بکر سے. جی نجف صاحب, کیا کہیں گے؟ میں آغا صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ویٹ کم کرنے کے لیے ڈرائی فروٹس میں سے کون سا ہمیں یوز کرنا چاہیے؟ جی بہت شکریہ اس سوال کے لیے آغا صاحب. ویری کوئکلی, وزن اگر کم کرنا ہو تو کون سا ڈرائی فروٹ استعمال کیا جائے؟ جی ہاں بالکل. دیکھیے, وزن کم کرنے کے لیے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ جو انجیر ہے, انجیر 3 دانے رات کو دھو کر اور پانی میں بھگو دیں. اس کے ساتھ آپ نے صبح کیا کرنا ہے, تھوڑے سے 2 آپ نے اخروٹ کی گری ملانی ہے, 2-3 بادام ملانے. اس کے ساتھ آپ کھائیں گے تو آپ کو کیا کیا فائدے ہوں گے. ایک, آپ کا ویٹ کم ہوگا. دوسرا, آپ کا شوگر لیول ڈاؤن ہو جائے گا. شوگر لیول بالکل نارمل ہو جاتا ہے. کم کیسے کرتا ہے یہ؟ میٹابولزم کو تیز کر دیتا ہے. جی, میٹابولزم کو تیز کر دیتا ہے, ہاضمہ اچھا کر دیتا ہے. اور یہ جو اس کے جو انجیر کے اندر جو دانے ہوتے ہیں براؤن, یہ آپ کے جو آنتوں کے افعال ہیں ان کو تیز کرتا ہے, ان کو بہتر کر دیتا ہے, ان کو نارمل کر دیتا ہے. آف کورس, ڈائجسٹو جوسز ہوتے ہیں, میٹابولزم آپ کا تیز ہو جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. بادام والا سوال رہ گیا. 7 دانے کھانے, بھگو کر کھائیں, چھلکا اتار کر کھائیں, کس طرح استعمال کریں؟ بیکاز اٹس ہائی ان کیلشیم, پیپل شوڈ نو دیٹ. Yeah, it's high in calcium, it's high in fiber, but people should know that کہ بادام کا جو چھلکا ہوتا ہے اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں, پیکٹنز اور ٹیننز. وہ بادام کے نیوٹرینٹس کو اتنا اچھا ایبزارب نہیں ہونے دیتے, اس لیے بادام کو بھگو کے کھانا چاہیے. جب آپ اس کو رات کو بھگو دیتے ہیں نا, ٹھیک ہے, جب اس کے چھلکا جو ہے وہ اتر جاتے ہیں, وہ پیکٹنز اور ٹیننز جو اتر جاتے ہیں, پھر جب آپ بادام کو کنزیوم کرتے ہیں تو آپ اس کے جو نیوٹرینٹس ہیں اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو بادام آپ کو ہمیشہ بھگو کر ہی کھانے چاہیے, ٹھیک ہے. اور جو دماغ کے لیے بات ہو رہی تھی, والنٹس آپ کے پاس دماغ کے لیے سب سے زیادہ اچھے اس لیے کیونکہ اس میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں. سائنٹیفکلی بایو کیمیکلی پروون فیکٹس ہے کہ اومیگا 3 فیٹی ایسڈز آپ کے پاس نہ صرف ڈپریشن کا علاج کرتے ہیں بلکہ وہ آپ کی یادداشت کو بھی تیز کرتے ہیں, آپ کی بلڈ سرکولیشن بھی امپروو کرتے ہیں. ویجیٹیرین سورس آف اومیگا 3 جو کہ آپ عام طور پہ یا تو کاڈ لیور آئل سے آپ لے رہے ہوتے ہیں. اچھا, ایک اور سوال جو تھا ڈاکٹر صاحب, ویٹ لاس کے لیے کون سے آپ ریکمینڈ کریں گی ڈرائی فروٹس؟ ویٹ لاس کے لیے آپ 2 ڈرائی فروٹس ریکمینڈ کریں گے, ایک جن کا فائبر ہائی ہے, ایک جس میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز. اومیگا 3 فیٹی ایسڈز میں آپ کے پاس اخروٹ آ گئے جن میں 2 اخروٹ سے اوپر نہیں ہونا چاہیے. آپ کے پاس بادام آ گئے, ہائی فائبر کانٹینٹ ہے. اور آپ کے پاس کشمش آ گئی, اگین پانی میں بھگوئی. کشمش کا فائبر کانٹینٹ آپ کے پاس بہت زیادہ ہوتا ہے. پرونز بھی آ گئے. یہ کیا ہوتا ہے کہ جس ٹائم ڈائجسٹ ہو رہی ہوتی ہے اتنا زیادہ پانی ابزارب کر لیتی ہے کہ جو کھانے کی موومنٹ ہے وہ اسٹمک سے سلو کر دیتی ہے, تو آپ کو بہت دیر تک بھوک نہیں لگتی ہے. ویٹ لاس کے لیے بہترین طریقہ یہ, جی بات کمپلیٹ کر دیجیے. ویٹ لاس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ جو کشمش اور پرونز ہے نا, اس کو صبح اسٹیل کٹ اوٹس جو کہ دلیے میں آپ اس کو شامل کر لیں کسی بھی پلانٹ بیسڈ ملک کے ساتھ, کوکونٹ یا سویا ملک کے ساتھ. ساری چیزوں کا ماشاءاللہ ذکر ہو گیا اور آپ لوگوں نے ہیلدی بنا دیا. چلغوزوں کا بھی ذکر نہیں ہوا, مونگ پھلی کا ذکر نہیں ہوا, اور گجک کا ذکر نہیں ہوا. آغا صاحب, گجک نہیں استعمال کرنی چاہیے کیا؟ دیکھیے, گجک کو شوگر پیشنٹ ذرا مشکل سے استعمال کر پاتے ہیں, اور تقریباً ہر گھر میں 2 سے 3 شوگر کے مریض موجود ہیں. تو گجک کو بڑا احتیاط کے ساتھ استعمال کی جائے. یہ 2 طریقے کی آتی ہے, ایک تو سفید شکر کی گجک ہوتی ہے اور ایک گڑ کی گجک ہوتی ہے. اچھا, گڑ میں بھی ریفائن گڑ کی شوگر سے جو بنا ہو وہ گجک استعمال نہ کریں. ایک آتی ہے براؤن شوگر. آج آپ نے بڑی زبردست بات کی ہے, کیونکہ ابھی میں صبح میں نے آرٹیکل دیکھا DI خان میں بڑھنے والی گڑ, کیونکہ اس کے اندر مختلف فلیورز بھی آپ کو ملیں گے. سونف کے فلیور کی بھی ہوتی ہے, مختلف فلیورز ہوتے ہیں. ادرک کے فلیور کی بھی میں نے سنا ہے کہ اب گڑ ہوتی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, کالرز بھی بہت سارے ہیں. اگر آپ کا بھی ڈرائی فروٹ سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہے تو ہم سے کال کر کے جانیے. ایک چھوٹا سا بریک, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. بات کر رہے ہیں جی ڈرائی فروٹس کے حوالے سے. ابھی تک جتنا ذکر ہوا ہے اس میں انجیر, گجک, مجھے لگتا ہے مونگ پھلی کا ذکر نہیں ہوا. ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ سے شروعات کرنا چاہوں گی. جب ہم پینٹ کی بات کرتے ہیں, اس وقت پینٹ بٹر بہت زیادہ ایکسپینسو ہوا ہے مارکیٹ میں, اور خاص طور پہ جو فورن برانڈز ہوتے تھے, اور لوکل برانڈز پہ لوگ یہ کمپلین کر رہے ہیں کہ بٹر کا فلیور ہی نہیں آ رہا. تو جہاں آپ 1 ٹی اسپون استعمال کرتے تھے وہاں آپ کو 4 ٹی اسپون استعمال کرنے پڑ رہے ہیں. تو ذرا پینٹ بٹر کے بارے میں بتائیے, اور جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں, یہ نٹی بٹرز گھر میں بنائے جا سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟
جی پہلے پینٹ پر بات کر لیتے ہیں اور پھر پینٹ بٹر پہ بات کر لیتے ہیں. پینٹ کی 3 بہت زبردست خوبیاں ہیں جس کی وجہ سے آپ کو پینٹ کا استعمال کرنا چاہیے, لیکن آپ کو 10 سے 12 پینٹ کے دانے استعمال نہیں کرنے چاہیے. سب سے پہلے اس میں وائٹامن ای ہوتا ہے. وائٹامن ای آپ کی باڈی میں جتنے سیلز میں ڈیمیج ہو رہا ہوتا ہے آپ سمجھو اس ڈیمیج کو ریپیئر کرتا ہے, اور جو آپ کے کینسر کے ہونے کے چانسز ہیں ان کو بہت زیادہ کم کرتا ہے. وائٹامن ای آپ کی اسکن کے لیے بھی بہت زیادہ اچھا, آپ کے بالوں کے لیے بھی بہت زیادہ اچھا. دوسری چیز پینٹ میں آپ کے پاس ہوتا ہے زنک. زنک آپ کی وونڈ ہیلنگ, آپ کی ایکنی, آپ کی اسکن اور آپ کی امیونٹی کو تیز کرتا ہے. تیسری پینٹ میں آپ کے پاس جو چیز آ جاتی ہے وہ آ جاتی ہے کیلشیم. پینٹ از اے ویری رچ سورس آف کیلشیم. وہ لوگ کیونکہ ہمارے ملک انٹالرنٹ لوگوں کی جو پرسنٹیج ہے وہ اراؤنڈ 65% ہے, ٹھیک ہے, تو وہ لوگ جو ملک سے کیلشیم نہیں لے سکتے, پینٹ از اے گڈ نیوز فار دیم. وہ پینٹس لے سکتے ہیں اف دے آر ناٹ الرجک ٹو پینٹ, سو اگین ان ماڈریشن. پینٹ بٹر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو مارکیٹ کے پینٹ بٹر کی بات کر لیتے ہیں. امپورٹڈ برانڈس میں یا ان لوکل برانڈس میں, بیکاز آئی شوڈنٹ بی سیئنگ دس, لیکن لوکل برانڈس میں زیادہ تر پریزرویٹوز اور فلیورنگز اتنے زیادہ یوز کیے گئے ہوتے ہیں, تو جو آپ کے پاس پریزرویٹوز اور فلیورنگز ہوتے ہیں یہ کیونکہ پینٹ جو ہوتا ہے اس میں تھوڑا سا الرجک ہونے کی پروپینسٹی یعنی اس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں, اور جو آرٹیفیشل فلیورز ہوتے ہیں یہ الرجنس کو سمجھے کہ پوٹینشیٹ کرتے ہیں, ان کی تاثیر انکریز کرتے ہیں. تو وہ برانڈز جن میں پریزرویٹوز اور فلیورنگز کا استعمال ہوا ہوا ہے, جو چیپ برانڈز ہیں, پلیز ان کو یوز نہ کریں. اور جو آپ اچھے برانڈز اگر آپ لینا افورڈ کر سکتے ہیں آپ وہ دیکھتی رہیں تو ان کے انگریڈینٹس. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان کی بات بھی سن لیتے ہیں. میری ریکویسٹ ہوگی آخری 5-6 منٹ ہیں تو ویری کوئک رسپانسز ول بی اپریشیٹڈ. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں نادیہ بول رہی ہوں راول پنڈی سے. ان سے پوچھنا ہے کہ یعنی کہ یہ پانی نا جو ریلیز ہوتا رہتا ہے ہر وقت, اس کے ساتھ تھوڑا سا بلڈ آتا ہے, تو کوئی فروٹ ڈرائی فروٹ وغیرہ بتا دیں کون سا کھانا چاہیے. بہت شکریہ, آپ کا سوال صحیح طرح میں سمجھ نہیں پائی لیکن وقت کم ہوگا, ہم اس کو آنسر نہیں کر سکیں گے. یو کین آف کورس ریچ آؤٹ ٹو آور ایکسپرٹس آن لائن. آپ کی طرف آنا چاہوں گی. آغا صاحب, ہمارے یہاں مونگ پھلی آپ کو نمکین بھی ملتی ہے, بھنی ہوئی جو ہوتی ہے, اور اس میں بہت سارے مسالے بھی لگے ہوتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے اس کی تاثیر اور اس کی افادیت کو ہم زائل کر دیتے ہیں اس میں اتنا زیادہ نمک اور مسالے ملا کر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہاں, افادیت کو ہم اس کے زائل کرتے ہیں جتنے زیادہ ہم اس میں نمک اور کچھ لوگ گرم مسالے ڈالتے ہیں, کچھ لوگ کالی مرچ ڈالتے ہیں. اس کا بہترین استعمال یہ ہے کہ آپ اس کو رات کے ٹائم گرم گرم آپ اس کو کھائیں, اور اس پہ پانی قطعی طور پہ نہ پئیں کیونکہ اس سے آپ کو کھانسی کی شکایت ہو جائے گی. اچھا, اب اگر کھانسی کی شکایت ہو جائے اور موسم چینج ہو رہا ہے اور بلغم سینے پہ جم جائے تو اس کے لیے میں ایک چیز عرض کروں, ابھی انگور کا سیزن موجود ہے. تھوڑے سے انگوروں کا عرق نکالیں یعنی کہ اس کا پانی نکالیں اور اس کو اسٹیل کے بھگونے میں تھوڑا سا گرم کریں, اور گرم کرنے کے بعد اس میں 1 انجیر اس میں ڈالیں چاپ کر کے, اور تھوڑا سا آپ اس میں میتھی دانہ ڈالیں, 10-12 دانے. اس کے بعد جب وہ گرم گرم محلول کو آپ نکالیں, اس کے بعد 1 آدھی چمچی شہد خالص ہونا چاہیے, وہ اس میں مکس کریں اور پی جائیں. جتنا بھی آپ کے سینے پہ بلغم جمع ہے سب دور ہو جائے گا, اور پرانی سے پرانی کھانسی آپ کی انشاءاللہ تعالی اس سے دور ہو جائے گی. یہ بڑا تجربے میں ہے اور بڑا بہترین نسخہ ہے, آزمودہ ہے یہ. اچھا, یہ جتنی نٹی ٹافیز بنائی جاتی ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گی. جس طرح مسالے اور نمک کی ہم نے بات کی, دوسرا جیسے ہم جس کو لوکل زبان میں پت کہتے ہیں یا پھر نٹی ٹافی جو ہوتی ہے, جو میٹھے میں یا کسی بھی طرح کا وہ میٹھا ہو سکتا ہے, شوگرز ہو سکتی ہے, براؤن شوگر یا گڑ, اس میں جو ٹافی آپ کی نٹس کی بنائی جاتی, از اٹ ہیلدی اور از اٹ ناٹ؟ اچھا, I want to tell something سدرا, کہ براؤن شوگر از nothing but sugar mixed with molasses. ٹھیک ہے, تو براؤن شوگر والی جو نٹی ٹافی ہے دیٹ از ناٹ گڈ. گڑ از کمپیریٹیولی بیٹر. اس کی ریزن یہ ہے کہ گڑ جو ہوتا ہے تھوڑا انریفائنڈ ہوتا ہے, اور جب وہ بن رہا ہوتا ہے اس کو آئرن ویسل سے گزارا جاتا ہے, اس کی وجہ سے گڑ کا آئرن کانٹینٹ جو ہے وہ آپ کے پاس بہت ہائی ہوتا ہے. اگر آپ اس کو تھوڑی سی اماؤنٹ میں لیتے ہیں تو گڑ والی نٹی ٹافی, ایون کہ جو گڑ والی گچک ہے اس کا بھی 1 کیوب ڈیلی میں ریکمینڈ کرتی ہوں. سردیوں میں انفیکٹ آپ کی باڈی کو چارج کرتا ہے, آپ کا تھرموجینیسس انٹرنل ٹیمپریچر جو ہے وہ مینٹین رکھتا ہے. صحیح. مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آج کل کے موسم میں جس طرح ابھی ہم بار بار ویٹ گین اور ویٹ لاس کی بات کر رہے تھے, کیا اس طرح کی چیزوں کا استعمال اگر ماڈریشن میں نہ کیا جائے تو کتنا وزن بڑھ سکتا ہے صرف نٹس کو استعمال کرنے پہ؟
वही अगेन देन ये कैलोरी डेंस फूड्स हैं, अगर आप इसका बेतहाशा इस्तेमाल करेंगे, यानी आपने 15-20 काजू भी खा लिए, 13-14 बादाम भी खा लिए, आपने चिलगोजे अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं आपने खा ली, तो आपका वेट गेन होगा। डिपेंडिंग आप उसको यूज किस तरह करें। अगर आप अपने स्मूदीज में फॉर एग्जाम्पल आप फुल फैट मिल्क में, फुल फैट योगर्ट में और अपने डिजर्ट्स पे काजू और बादाम मिला के खा रहे हो, तो हफ्ते के अंदर अंदर आप 2-2, 3-3 तो फिर आप अगली दफा जब स्वेटर लेने जाएं तो मीडियम नहीं लार्ज साइज का स्वेटर लें, क्योंकि आपको वही फिट आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आगा साहब और डॉक्टर सहर चावला हमारे साथ मौजूद होने के लिए। नट्स खाएं जी, मौसम की सौगात है, यकीनन उसमें बेपनाह फवायद मौजूद हैं, लेकिन मॉडरेशन बहुत जरूरी है। चिलगोजों का आपने जिक्र किया, चिलगोजे या तो पहुंच से भी बाहर है, दूसरा आपके लिए काफी सब्र आजमा भी हो सकते हैं अगर छिलके वाले चिलगोजे, जितनी देर में आप उसका छिलका उतारते हैं मेरा दिल तक लगता है कि आपका जो दिल चाह रहा होता है उसको खाने का वो भी खत्म हो जाता है। बट थैंक यू सो मच, इट वॉज एन इन्फॉर्मेशन पैक्ड सेगमेंट। हमारे साथ रहिएगा और हमें बताते रहिएगा कि इस तरह के मौज़ूआत आपको कैसे लगते हैं। मेरी आपसे कल मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखें, खुदा हाफिज।